अंधेरी रात ने अपने पर फैलाए हुए थे। रोड बिल्कुल सुनसान था। दूर दूर तक किसी जी रूह का नामो निशान नहीं था। वो सुनसान सड़क पर नंगे पांव लगातार दौड़ रही थी। उसे किसी चीज का कोई होश नहीं था। चादर कहीं पीछे गिर चुकी थी। पांव भी चप्पलों से आज़ाद थे। पत्थर लगने से पांव भी जख्मी हो चुके थे, लेकिन उसे कोई परवाह नहीं थी। उसे भागना था, उसे अपनी इज्जत बचानी थी। उसकी जुबान पर एक ही दुआ थी, ऐ अल्लाह मेरी हिफाजत फरमा। भागते भागते उसे कदमों की चाप बिल्कुल पास से सुनाई दी। कदमों की आहट से ऐसे लग रहा था जैसे 2-3 लोग उसके पीछे आ रहे हैं। जख्मी पैरों से अब खून रिसना शुरू हो गया था। उसे मजीद भागना अब मुश्किल लग रहा था। हिबा की हिम्मत जवाब दे गई थी। उसे लगा कि थोड़ी देर और भागी तो गिर जाएगी। रोड के बाएं जानिब उसे जंगल दिखाई दिया और वो भागकर जंगल में घुस गई। झाड़ियों में से भागते हुए उसके हाथों बाजुओं पर खराशें लगीं और उनसे खून रिसने लगा। भागते हुए उसके पाँव में बहुत ज़ोर से कुछ चुभा। उसने ज़ोर से अपने मुंह पर हाथ रखकर खुद को चीखने से रोका। पाँव को घसीटते हुए वो एक घनी झाड़ी के पीछे छुपकर बैठ गई। रऊफ मलिक के आदमियों की आवाज़ें उसे पास से सुनाई दे रही थीं। खौफ के मारे उसका रंग सफ़ेद होता जा रहा था। दोनों हाथ सख्ती से मुंह पर जमा दिए। अगर ये लड़की आज हाथ से निकल गई तो साहब हमें जिंदा ज़मीन में गाड़ देंगे। छोड़ो उस लड़की को साहब, उसके जैसी हज़ारों मिल जाएंगी। अगर यहाँ रुके तो जंगली जानवरों की खुराक बन जाएंगे हम लोग। दूसरे आदमी ने खौफ से कहा, सही कह रहे हो, चलो यहाँ से। काफ़ी देर तक जब कोई आवाज़ नहीं आई तो हिबा ने मुंह पर से हाथ हटाए और तेज़ तेज़ सांसें लेने लगी। पाँव में शदीद तकलीफ़ के बाइस उसने अपने पाँव को देखने की कोशिश की, लेकिन अंधेरे में उसे देखने में नाकामी हुई। पाँव में शायद कांच चुभा था। हिबा ने अंधेरे में पाँव टटोल कर कांच निकालना चाहा, जिससे उसके पाँव की तकलीफ़ में मज़ीद इजाफा हुआ। अल्लाह ताला, मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? पहले मेरी अम्मी चली गई, फिर अब्बू भी ले लिए आपने, और अब ये सब। मैं कहाँ जाऊँ? कौन है मेरा इस दुनिया में? हिबा ने कांच निकालने की कोशिश तर्क कर दी और रोते हुए अल्लाह से शिकवा करने लगी। अचानक उसे महसूस हुआ कि उसके पाँव पर कोई चीज़ रेंग रही है। ये सोच आते ही उसकी फलक शगाफ चीख उभरी। ताशफैन और हमजा ने नशे में लत 2 लड़कों को घसीट कर गाड़ी से निकाला और घसीटते हुए जंगल में ले गए। जंगल के दरमियान में उन्हें फेंक कर ताशफैन उन्हें घूंसों और लातों से मारने लगा। ताशफैन के सर पर खून सवार था। वो उन लड़कों को बिल्कुल बख्शने के मूड में नहीं था। उसने उन्हें मार मार कर अधमुआ कर दिया था। ताशी, बस कर दे यार, मर जाएंगे ये लोग। हमजा ने ताशी को उन लड़कों को मारने से बाज रखा। जो औरतों की इज्जत नहीं करते उन्हें जिंदा रहने का भी कोई हक नहीं है। ताशफैन ने एक लड़के के मुंह पर लगातार पंच मारते हुए कहा, माफ कर दें भाई, गलती हो गई, आइंदा कभी किसी लड़की को तंग नहीं करूंगा। वो लड़का हाथ जोड़कर ताशफैन से माफी मांगने लगा। ताशफैन की डिक्शनरी में मुआफ़ी नहीं है। ले जाओ इन्हें और बेसमेंट में बंद कर दो और अच्छे से इन्हें औरतों की इज्जत करना सिखाओ। ताशफैन ने रोते हुए लड़के को जोर से लात मारकर अपने आदमी को उन्हें ले जाने का कहा और खुद हमजा के साथ जंगल से बाहर निकलने लगा। अभी वो जंगल से गुजर ही रहे थे कि उन्हें एक निस्वानी चीख सुनाई दी। ताशी, तुमने किसी लड़की की चीख सुनी? हमजा ने ताशफैन से पूछा। हाँ, शायद कोई मुसीबत में है। इतनी रात को जंगल में क्या कर रही है? तुम उस तरफ जाओ, मैं दूसरी तरफ देखता हूँ। ताशफैन ने अपने स्मार्टफोन की लाइट ऑन की और चलते हुए इधर उधर देखने लगा। अचानक उसे एक झाड़ी के पास किसी वजूद का गुमान हुआ। ताशफैन दबे पांव वहां पर पहुंचा और एक लड़की को देखा जो बेतरतीब हुलिया लिए अपने पांव पर झुकी हुई थी। कौन है आप? इस वक्त जंगल में क्या कर रही हैं? ताशफैन हिबा के सामने घुटनों के बल बैठ गया। हिबा जो अपने पांव टटोल रही थी, अजनबी आवाज़ पर उसने झटके से सर उठाया। हिबा की खूबसूरत बड़ी बड़ी स्याह आंखें सुर्ख हो रही थीं। उन आंखों में खौफ हलकोरे ले रहा था। ताशफैन का दिल पल भर के लिए रुका। उन स्याह आंखों को देखकर धड़का। ताशफैन बेख्तियार हिबा के नकूश में खो सा गया। बड़ी बड़ी स्याह आंखें, छोटी सी नाक उठी हुई, बारीक होंठ, सुर्खो सफ़ेद गालें, रोने से सुर्ख हुई हुई नाक, निचले होंठ के पास एक स्याह तिल, ब्राउन कलर के सादा से हुलिये, दुपट्टे से बेनियाज बेतरतीब स्याह बालों के साथ। हिबा ताशफैन के दिल में ही तो उतर रही थी। सामने किसी अजनबी नकाब पोश को देखकर उसके रहे सहे ओसान भी खता हो गए। डर के मारे उसकी रंगत लट्ठे की मानित सफ़ेद हो गई। उसने जल्दी से उठकर भागना चाहा, लेकिन पाँव में शदीद दर्द की लहर उठी और वह लड़खड़ा कर गिरने ही लगी थी कि ताशफैन ने उसे संभाल लिया। हिबा होशो खिर्द से बेगाना ताशफैन की बाहों में झूल गई। ताशफैन ने हिबा को सीधा करना चाहा, लेकिन वो बेजान होकर ताशफैन पर ही लुढ़क चुकी थी।
اس نے ہبا کو اپنے بازوؤں میں اٹھایا اور اپنی گاڑی کی طرف چل دیا۔ گاڑی میں پہنچ کر اس نے ہبا کو بیک سیٹ پر لٹایا، اس کا سر اپنی گود میں رکھا۔ اٹھو، کون ہو تم؟ تاشفین اس کے گال تھپ تھپا کر کہنے لگا۔ تاشفین نے موبائل نکالا اور حمزہ کو کال کی۔ حمزہ کدھر ہو؟ جلدی آؤ، گاڑی میں ہوں میں۔ اس لڑکی کا کچھ پتہ چلا؟ ہاں گاڑی میں ہے، تم بھی آؤ یہاں۔ تاشفین حمزہ کا انتظار کر رہا تھا، اس کی نظریں بار بار بھٹک کر ہبا کے معصوم چہرے پر جا رہی تھیں۔ جھاڑیاں لگنے سے جگہ جگہ سے اس کے کپڑے بھی پھٹ چکے تھے۔ تاشفین نے بے اختیار اس کے سراپے سے نظریں چرائیں اور اپنی جیکٹ اتار کر ہبا پر پھیلا دی اور حمزہ کا انتظار کرنے لگا۔ کہاں سے ملی یہ لڑکی اور رات کے اس پہر جنگل میں کیا کر رہی تھی؟ حمزہ نے آ کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور پیچھے مڑ کر تاشفین سے پوچھنے لگا، جو ہر چیز سے بے نیاز ہبا کا سر گود میں رکھ کے بیٹھا تھا۔ تاشفین نے اسے ساری بات بتائی کہ کیسے ڈر کے بے ہوش ہو گئی تھی۔ اچھا، اب اس لڑکی کا کریں گے کیا؟ مطلب کدھر رکھیں گے؟ حمزہ نے گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے کہا۔ میں اپنے گھر لے جاؤں گا اسے، تاشفین نے باہر دیکھتے ہوئے کہا۔ حمزہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ اچھا، پھپھو اور ردا لوگوں کو کیا کہے گا کہ یہ کون ہے؟ وہ ابھی لاہور گئی ہیں، جب آئیں گی تو دیکھا جائے گا، ابھی سے ہوش آ جائے تو کچھ پتہ چلے نا کہ یہ ہے کون۔ تاشفین نے ہبا کو دیکھتے ہوئے اسے بتایا۔ ہبا کا ایک ہاتھ پھسل کر نیچے لڑک گیا۔ تاشفین نے اس کا ہاتھ اٹھا کر اس کے پیٹ پر رکھا اور اس کے ساتھ ہی اوپر اپنا ہاتھ بھی رکھ دیا۔ میں تمہیں ڈراپ کر کے اپنے فلیٹ پر جاؤں گا، حمزہ نے بیک مرر سے تاشفین کو دیکھتے ہوئے کہا۔ آج میرے ہی گھر پر رک جانا، پھپھو لوگ بھی گھر نہیں ہیں۔ نہیں یار، آفس کا بھی کام ہے کچھ، تو نہیں رک سکتا، پھر کسی دن رکوں گا۔ ٹھیک ہے، مجھے ڈراپ کر کے میری ہی گاڑی لے کر جانا۔ ویسے اس لڑکی کو میری بھابھی بنانے کا ارادہ تو نہیں رکھتے؟ حمزہ کی شرارتی رگ پھڑپھڑائی۔ بکواس نہ کر، تاشفین نے اسے گھوری سے نوازا۔ کبھی اس خوبصورت چہرے پر اسمائل بھی لے آیا کرو کھڑوس آدمی، حمزہ نے تنگ کر کہا۔ چل اتر جا، تیرا گھر آ گیا، حمزہ نے اس کے خوبصورت بنگلے کے گیٹ کے آگے گاڑی روکتے ہوئے کہا۔ اوکے، خیال سے جانا، صبح آ جانا گھر، آفس ساتھ ہی چلیں گے۔ تاشفین نے اپنی طرف کا گیٹ کھولا اور ہبا کو آرام سے باہوں میں اٹھایا اور گیٹ کی طرف چل دیا۔ اوکے، بھابھی کا بھی خیال رکھنا، حمزہ نے بائیں آنکھ دبا کر کہا اور گاڑی زن سے بھگا کر لے گیا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی تاشفین کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی، اس کی دونوں گالوں پر ڈمپل ابھرے۔ بی اماں کدھر ہیں آپ؟ تاشفین ہبا کو باہوں میں اٹھا کر لاؤنج میں لے آیا اور بی اماں کو آوازیں دینے لگا۔ جی صاحب جی، اماں کچن سے نکلیں، تاشفین کے بازوؤں میں کسی لڑکی کو دیکھ کر ٹھٹک گئیں۔ بی اماں گرم پانی اور فرسٹ ایڈ باکس لے کر گیسٹ روم میں آ جائیں۔ تاشفین بی اماں کو کہہ کر ہبا کو لے کر گیسٹ روم میں چلا گیا۔ تاشفین ہبا کو جہازی سائز بیڈ پر لٹا کر سائڈ پر ہوا تو نظر ہبا کے سفید پیروں پر پڑی جو کافی زخمی ہو چکے تھے اور خون رس رس کر وہاں جم چکا تھا۔ اس نے ہبا کے پاؤں کا جائزہ لیا تو اس کی نظر چبھے ہوئے کانچ کے ٹکڑے پر گئی۔ یہ لیں صاحب جی، بی اماں نے تاشفین کو کٹوری میں گرم پانی اور فرسٹ ایڈ باکس لا کر دیا۔ بی اماں ردا کے روم سے اس کے کپڑے لے آئیں۔ تاشفین ہبا کے زخموں سے خون صاف کر رہا تھا، تب اچانک اس کی نظر ہبا کے ہونٹ کے نیچے تل پر ٹھہر سی گئی۔ بے ساختہ اس کے تل سے نظریں چرائیں، ہبا کے پاؤں سے آرام سے کانچ نکال کر پاؤں پر پٹی باندھ دی۔ کپڑے لے آئی ہوں صاحب جی، بی اماں نے تاشفین کو دیکھ کر کہا۔ بی اماں، یہ لڑکی مجھے جنگل سے ملی، بے حد زخمی تھی، اس لیے میں اس کو گھر لے آیا، آپ اس کے کپڑے چینج کروا لیں۔ تاشفین نے بی اماں کی آنکھوں میں سوالات دیکھ کر بتایا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ کاش یہ خوبصورت سی معصوم لڑکی صاحب کی زندگی میں آ جائے تو صاحب کو ہنسنا مسکرانا سکھا دے۔ 25 سالوں میں انہوں نے کبھی تاشفین کو ہنستے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ جب اس کی ماں 8 سالہ تاشفین اور 3 سالہ ردا کو چھوڑ کر چلی گئی تھی، پھر اس کے باپ نے دوسری شادی کر لی۔ سوتیلی ماں نے معصوم بچوں کو 5 ماہ بھی برداشت نہیں کیا اور بچوں کو بی جان کے رحم و کرم پر چھوڑ کر الگ گھر میں رہنے لگی۔ تاشفین کے والد ہر ماہ کا خرچ بی اماں کو بھجوا دیتے تھے۔ تاشفین نے ردا کو ماں باپ بن کر پالا اور اس کی ہر خواہش پوری کی۔ اپنا بچپن اس نے تو کہیں کھو ہی دیا تھا۔ جب میٹرک پاس کیا تو ساتھ ٹیوشن دینے لگا۔ آہستہ آہستہ اس نے پڑھائی کے ساتھ پارٹ ٹائم جاب بھی شروع کر دی۔ MBA کرنے کے بعد اس نے اپنا بزنس شروع کیا۔ دن رات کی محنت سے اپنے بزنس کو شہرت کی بلندیوں تک پہنچایا۔ اس نے اپنا پرانا 3 کمروں والا فلیٹ بیچ دیا، ردا کو لے کر اپنے بنگلے میں شفٹ ہو گیا جو اس نے اپنی محنت کی کمائی سے 8 مرلے پر بنوایا تھا۔ ان 22 سالوں میں اس نے اپنا آپ کہیں بہت پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ اس نے ہنسنا مسکرانا چھوڑ دیا تھا، اپنے دکھ غم کو دل کے کونے میں بند کر کے اپنے آپ پر خاموشی کا خول چڑھا دیا تھا۔ اس کی زندگی میں 2 لوگ امپورٹنٹ تھے جن سے وہ بہت محبت کرتا تھا،
ردا اور حمزہ۔ حمزہ سے اس کی دوستی اسکول کے دوران ہوئی تھی، جس کے والدین ایک ایکسیڈنٹ میں فوت ہو چکے تھے جب وہ 8ویں کلاس میں تھا۔ وہ اپنے چچا کے گھر پر رہتا۔ 2 سال بعد انہوں نے حمزہ پر چوری کا الزام لگا کر اسے گھر سے نکال دیا تھا۔ تب اس کا ایک ہی دوست تھا، تاشفین۔ وہ تاشفین کے گھر ہی آ گیا، لیکن 1 ہفتے کے اندر اس نے اپنے لیے کرائے کے فلیٹ کا انتظام کر لیا۔ تاشفین کے روکنے کے باوجود وہ اپنے فلیٹ میں چلا گیا، لیکن ان کی دوستی بہت اچھی رہی، ایک دوسرے کے دکھ درد کے ساتھی تھے، اب دونوں بزنس پارٹنر بھی تھے۔ حمزہ نے تاشفین کے گھر کے ساتھ ہی اپنا فلیٹ خریدا تھا، جہاں وہ اکیلا رہتا تھا۔ کچھ عرصہ پہلے تاشفین کی پھپھو بھی اس کے گھر آ گئی تھی۔ ان کا شوہر فوت ہوا تو وہ اپنی 22 سالہ بیٹی کو لے کر تاشفین کے گھر شفٹ ہو گئی۔ نساء بیگم تاشفین کی پھپھو لالچی عورت تھی۔ وہ اپنی بیٹی کی شادی تاشفین کے ساتھ کرنا چاہتی تھی تاکہ وہ اور علیزہ یعنی نساء بیگم کی بیٹی ساری زندگی تاشفین کے گھر اور دولت پر عیش کر سکیں۔ تاشفین اپنی پھپھو کی لالچی طبیعت سے واقف تھا۔ علیزہ اور ردا ایک ہی یونیورسٹی میں پڑھتی تھیں۔ علیزہ ایم اے کی اسٹوڈنٹ تھی، جبکہ ردا بی ایس کے دوسرے سیمسٹر کی اسٹوڈنٹ تھی۔ علیزہ کو پڑھنے کا کوئی شوق نہیں تھا، ماں کی زور زبردستی سے پڑھ رہی تھی۔ میں کہاں ہوں؟ ہبا کو ہوش آیا تو اس نے ارد گرد دیکھا اور یاد کرنے کی کوشش کرنے لگی کہ وہ کہاں ہے۔ اس کے سر میں درد تھا، پاؤں میں بھی بہت تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے تکلیف سے آنکھیں موند لی۔ آنکھیں بند ہوتے ہی اسے سب کچھ یاد آنے لگا۔ ہبا کو اپنا دردناک ماضی یاد آیا تو وہ بے بسی سے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اچانک اس کا خیال نقاب پوش کی طرف گیا تو ڈر کے اٹھ بیٹھی۔ خود پر سے چادر ہٹا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ پاؤں میں تکلیف محسوس کر کے اس نے پاؤں کی طرف دیکھا تو وہاں پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اسے حیرت ہوئی۔ کمرے کا ماحول خوابناک تھا، مدھم سی نائٹ بلب کی روشنی تھی۔ ہبا دبے پاؤں دروازے تک پہنچی تو دروازہ لاک نہیں تھا۔ اسے حیرت ہوئی، لیکن خوشی بھی ہوئی کہ آسانی سے بھاگ جاؤں گی۔ ابھی وہ لاؤنج تک پہنچی تھی کہ اندھیرے میں ٹکر لگنے سے ٹیبل پر رکھا ہوا شو پیس زمین بوس ہو گیا۔ اندھیرے میں ارتعاش پیدا ہوا تو ہبا نے ڈر کے منہ پر ہاتھ رکھ لیا اور وہیں نرم گداز قالین پر بیٹھ گئی۔ تاشفین کچن میں اپنے لیے کافی بنا رہا تھا۔ اچانک لاؤنج سے کچھ ٹوٹنے کی آواز آئی تو وہ جلدی سے چولہا بند کر کے لاؤنج کی طرف آیا۔ جیسے ہی اس نے لائٹ آن کی، پورا لاؤنج روشنی میں نہا گیا۔ اس نے پہلے ٹوٹے ہوئے شو پیس کو دیکھا، پھر ہبا کو دیکھا جو زور سے آنکھیں میچ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ ادھر کیا کر رہی ہیں آپ؟ تاشفین چلتا ہوا اس تک آیا اور ہبا کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ میں یہاں کیسے آئی؟ مجھے جانے دیں۔ اپنے پاس کسی کی آواز سن کر ہبا نے فوراً سے آنکھیں کھول دیں اور ہکلاتے ہوئے رونے لگی۔ کہاں جانا ہے؟ جنگل میں جنگلی جانوروں کی خوراک بننے؟ تاشفین نے غور سے اسے دیکھتے ہوئے طنزیہ کہا۔ نہیں، ہبا نے ڈر کر نفی میں گردن ہلائی۔ چلیں روم میں اور آرام کریں، ڈرے نہیں، آپ محفوظ ہیں، صبح آپ کو بحفاظت آپ کے گھر چھوڑ آؤں گا۔ تاشفین نے اس کے الجھے ہوئے بالوں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ نہیں، میرا کوئی گھر نہیں ہے، میں نے گھر نہیں جانا۔ ہبا کی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں، گھر کے نام سے اور زور زور سے منع کرنے لگی۔ اوکے، نہیں بھیجتا آپ کو گھر، آپ یہیں رہیں گی، ٹینشن نہ لیں، آپ بالکل محفوظ ہیں، کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا۔ تاشفین نے اس کے خوف کو حیرت سے دیکھتے ہوئے تسلی دی۔ میں یہاں کیوں رہوں گی؟ کون ہیں آپ؟ آپ میرے کوئی رشتہ دار نہیں ہیں، میں تاشفین ہوں، آپ اس وقت میرے گھر میں ہیں، میں جنگل سے آپ کو لے کر آیا تھا۔ صبح ہونے دیں، ہم صبح رشتے میں بن جائیں گے، پھر آپ ادھر ہی رہنا، اوکے؟ ابھی آپ واپس جائیں روم میں اور ریسٹ کریں۔ تاشفین نے ہبا کو پچکارتے ہوئے کہا اور اس کی گال تھپک کر اٹھ کھڑا ہوا۔ ٹھیک ہے، مجھے پانی مل سکتا ہے؟ ہبا کھڑی ہو گئی اور تاشفین سے پوچھنے لگی۔ کیوں نہیں، آپ کے روم میں ہے نا سائڈ ٹیبل پہ پانی۔ تاشفین اسے بتا کر کچن میں چلا گیا، جہاں اس کی کافی ادھوری رہ گئی تھی۔ ہبا لیفٹ سائڈ جانے کی بجائے سیڑھیوں سے اوپر لیفٹ سائڈ کے تاشفین کے روم میں چلی گئی۔ اس نے دروازہ کھولا تو لائٹس آن تھی، سامنے ہی جہازی سائز بیڈ تھا۔ بیڈ کی لیفٹ سائڈ پر صوفہ رکھا ہوا تھا، سامنے کی دیوار کے ساتھ رائٹنگ ٹیبل تھا، اس پر نفاست سے فائلز رکھی گئی تھی اور لیپ ٹاپ بھی کھلا ہوا پڑا تھا۔ بیڈ کی رائٹ سائڈ گلاس کی ونڈو تھی، جس پر اس وقت بڑے بڑے پردے پڑے ہوئے تھے۔ ونڈو کے ساتھ ملح کا واش روم تھا اور اس کے ساتھ ہی ڈریسنگ روم بھی موجود تھا۔ پورے روم کا تھیم وائٹ اور براؤن کلر کا تھا۔ کمرے کا جائزہ لینے کے بعد وہ آگے بڑھی اور بیڈ کے کونے پر ٹک کر لیٹ گئی۔ کچھ ہی دیر میں نیند کی وادی میں چلی گئی۔ تاشفین اپنے کافی لے کر باہر لان میں چلا آیا اور ہبا کے بارے میں سوچنے لگا۔ فی الحال پھپھو اور علیزہ لاہور گئی تھی اپنے کسی ریلیٹیو کی شادی اٹینڈ کرنے، اور ردا آج ہی یونیورسٹی کے ٹرپ کے ساتھ مری گئی تھی۔ ان کے آنے سے پہلے تاشفین کوئی حل نکالنا چاہ رہا تھا۔
अचानक ही उसने फैसला किया कि वो सुबह हिबा से निकाह कर लेगा। यही सोचते हुए वो कमरे में जाने के लिए खड़ा हुआ। जैसे ही वो रूम में दाखिल हुआ, उसे किसी और वजूद की मौजूदगी का शुबा हुआ। उसकी नज़र अपने बेड की तरफ उठी। वहाँ हिबा को सोया देखकर हैरत के साथ साथ ठिठक कर रुका। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। मोहतरमा एडवांस में ही अपने बेडरूम में आ गई। मुस्कुराते हुए ताशफैन ने अपने आप से कहा। ताशफैन अपना लैपटॉप लेकर सोफे पर बैठकर काम करने लगा, लेकिन उसकी नज़र बार बार हिबा की तरफ भटक रही थी। ताशफैन उठकर बेड पर हिबा के पास बेड की दूसरी साइड पर बैठकर हिबा की साइड पर झुककर उसके नकूश का जायजा लेने लगा। हिबा के खूबसूरत चेहरे पर उलझे हुए बालों की लटें आई हुई थीं। ताशफैन ने हाथ बढ़ाकर उसकी लटें कानों के पीछे की। उसकी नज़र भटक कर हिबा के होंठ के नीचे तिल पर ठहर गई। ताशफैन के दिल में उसके तिल को चूमने की ख्वाहिश पैदा की। उसने हिबा के तिल पर अपने बाएं हाथ का अंगूठा रखा और तिल को अंगूठे से सहलाने लगा। वो बेइख्तियार उसके तिल पर झुका। इससे पहले कि वो उसके तिल को छूता, हिबा थोड़ा सा कसमसाई। ताशफैन सेकंड से पहले उस पर से उठा और दिल की सरजनिश की और कमरे से बाहर निकल आया। सुबह उसकी आंख दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर खुली। उसके सर में बहुत दर्द हो रहा था। वो कसलमंदी से उठ बैठी। कैसी तबीयत है आपकी मैडम? साहब जी ने नाश्ता भेजा है, आप फ्रेश होकर नाश्ता कर लें, फिर मैं आपके लिए कपड़े ले आऊँगी। बी अम्मा ने हिबा को उठते हुए देख कर कहा और रूम से बाहर चली गई। हिबा बेड ग्राउंड से टेक लगाकर बैठ गई और अपने माथे को मसलने लगी। अपने पाँव को देखते हुए बेआवाज़ रोते हुए सोचने लगी, कल अगर वो रऊफ़ मलिक के आदमियों के हाथ लग जाती तो उसके साथ क्या होता, या नकाब पोश अगर उसे अपने घर ना लाता तो वो जानवरों की खुराक बन चुकी होती। वो अपनी सोचों में गुम थी कि दरवाज़ा नॉक होकर खुला और एक 25-26 साल के लगभग नौजवान फ्रेश लुक के साथ कमरे में दाखिल हुआ। ताज़ा बनी हुई शेव, जेल लगाकर बाल नफासत से सेट किए हुए, डार्क ब्राउन आंखें, उठी हुई मगरूर नाक, 3 पीस पेंट कोट में वो खूबसूरत मगरूर शहजादा लग रहा था। हिबा को यकटुक अपनी तरफ देखता पाकर ताशफैन के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। उसके मुस्कुराने से दोनों गालों में डिम्पल नमूदार हुए। हिबा ने बेख्तियार उसकी खूबसूरती से नज़रें चुराईं। कैसी गुजरी रात? नींद ठीक से आई आपको? ताशफैन सीधा जाकर सोफे पर बैठ गया। जी आ गई थी नींद, हिबा ने हकलाते हुए जवाब दिया। आपका नाम क्या है? ताशफैन ने उसे देखते हुए नॉर्मल अंदाज में पूछा। जी हिबा इरशाद। हिबा ने बगैर उसकी तरफ देखे अपना नाम बताया। अरे ये क्या, आपने नाश्ता नहीं किया अभी तक? ताशफैन ने टेबल पर रखा ठंडा हुआ नाश्ता देखकर कहा। मुझे भूख नहीं है, आपका शुक्रिया, रात को मुझे यहाँ ले आए, अपने घर में मेरा ख्याल रखा, अब मुझे जाना है। वो ताशफैन को कहते हुए बेड से उठी। ताशफैन फ़ौरन से पहले उठा और एक ही जस्त में उस तक पहुँचा। कहाँ जाना है? अब तुम कहीं नहीं जा सकती, फ्रेश होकर नाश्ता कर लो, थोड़ी देर में हमारा निकाह है। ताशफैन ने उसके दोनों बाजू पकड़कर उसकी आंखों में देखते हुए सख्ती से कहा। मुझे नहीं करनी शादी, हिबा ने डरते हुए उसकी तरफ देखे बिना कहा। तो नहीं करोगी मुझसे निकाह? ताशफैन ने उसके बाजू पर पकड़ सख्त करके पूछा। नहीं। हिबा ने नफ़ी में सर हिलाया। बाजू में तकलीफ से उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। ठीक है, मुझे भी कोई शौक़ नहीं है तुमसे निकाह करने का, उधर ही रहो, तुम्हारे घर वाले आते हो मैं तुम्हें उन्हीं के साथ भेज दूंगा। ताशफैन ने झटके से उसके बाजू आज़ाद किए। ताशफैन को रात में ही उसका डर देखकर अंदाज़ा हो गया था कि वो अपने घर वापस नहीं जाएगी। नहीं नहीं नहीं, मेरे घर वाले नहीं, मैं नहीं जाऊंगी। हिबा ने उसका बाजू थाम लिया और नफ़ी में सर हिलाने लगी। देखो हिबा, तुम्हारे पास 2 ऑप्शन है, घर वालों के साथ अपने घर जाओ या मेरे साथ निकाह करके मेरे साथ रहो। ऐसे में कहीं और तुम्हें नहीं जाने दे सकता। अब फैसला तुम्हारे हाथ में है, सोच समझ कर फैसला करना। आधे घंटे तक मौलवी साहब आ जाएंगे। ताशफैन ने आहिस्तगी से अपना बाजू उसके हाथ से निकाला और कमरे से बाहर निकल गया, जबकि हिबा अपनी बेबसी पर फूट फूट कर रोने लगी।